قیادت ہو نہیں سکتی، اور بڑے حاتم سخی دیکھے زمانے بھر میں لوگوں نے۔ سبحان اللہ، بڑے حاتم سخی دیکھے زمانے بھر میں لوگوں نے، کوئی عثمان غنی جیسی صحاوت ہو نہیں سکتی، کوئی عثمان غنی جیسی صحاوت ہو نہیں سکتی۔ کہ بڑے قاری شیر آپ تک پہنچے تو ہاتھ دراز کے سبحان اللہ، کہ بڑے قاری سنے ہم نے کلام پاک کو پڑھتے، بڑے قاری سنے ہم نے کلام پاک کو پڑھتے، کوئی ابن علی جیسی تلاوت ہو نہیں سکتی، کوئی ابن علی جیسی تلاوت ہو نہیں سکتی۔ فدا کر دے جو مال و جان ہم دم، فدا کر دے ہم دم مال و جان اپنی جو آقا پر، کوئی واللہ ایسی بھی جماعت ہو نہیں سکتی، کوئی واللہ ایسی بھی۔ اور آپ نے سنا ہی ہوگا کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، اس قصہ مختصر میں آخری شعر ہے، ذرا سنیے۔ خدا کے بعد کر ہے کاظمی تو آپ کی ہستی، خدا کے بعد کر ہے کاظمی تو آپ کی ہستی، بجز ماہ رسالت کے ارادت ہو نہیں سکتی، محمد مصطفیٰ جیسی قیادت ہو۔ بہت سارے لوگوں کا استعار تھا، مجھے سنانا ہی ہے، عرفانہ کلام میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک کلام شروع کرتا ہوں، سنیے گا توجہ بھرپور ہے، پتہ کیسے چلے گا کہ یہ سبحان اللہ، ہاں یہ سبحان اللہ، شرمانا کہ اللہ پر راضی ہو جائے، مل کے کہیں سبحان اللہ۔ قدر پانی دا، قدر پانی دا مچھلی جارے، قدر نبی کا اللہ جانے، یا جانے اصحابی، قدر نبی کا اللہ جانے، یا جانے اصحابی، قدر نبی دا اے کی جانن، دنیا دار کمینے، قدر نبی دا او جانن والے، سو
ਹੋਗੇ ਵਿੱਚ